ناظرین آپ کو لیے چلتے ہیں نوشہرہ فیروز، جہاں شہر اور گرد و نما میں موسلا دھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، موسم خوشگوار۔ کئی روز سے شدید بارشوں سے اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش سے بجلی کا نظام درہم برہم ہو کے رہ گیا۔